मुलतवी कर दी गई। खबरें जारी है, एक वक्फे के लिए रुकते हैं। UCM यूनिवर्सल क्राफ्ट मार्केट एक ऑनलाइन पोर्टल कश्मीर में पहली बार जहां दुनिया भर से आला मयार की खालिस चीजें दस्तयाब हैं। बेहतरीन चीजें बेहतरीन कीमतों पर घर बैठे खरीदें। क्लिक करें www.ucraftmarket.in। हमें फॉलो करें इंस्टाग्राम पे यूनिवर्सल क्राफ्ट मार्केट के नाम से और सब्सक्राइब करें हमारी चैनल यूट्यूब पर। फिर से आप सबका इस्तकबाल है। जम्मू कश्मीर की खसूसी तहकीकाती यूनिट SIU ने आज पुलवामा के काकपुरा इलाके में अब्दुल अजीज डार नामी एक शख्स के मकान की तलाशी ली। तफसीलात के मुताबिक अब्दुल अजीज डार लश्कर तैयबा से वाबस्ता मिलिटेंट रियाज अहमद डार का वालिद है। रियाज अहमद डार पिछले 8 बरस से मिलिटेंसी के साथ वाबस्ता है। आज की कार्रवाई पुलवामा पुलिस स्टेशन में पिछले साल दर्ज किए गए FIR नंबर 239 के तहत जारी तहकीकात के सिलसिले में अमल में लाई गई। इधर जम्मू कश्मीर पुलिस ने आज एक कार्रवाई के दौरान बांडीपोरा के गुंडपोरा और चिट्ठे बांडे इलाकों में 2 रिहायशी मकानों को सरबेमुहर किया। हमारे नुमाइंदे ने हुक्काम का हवाला देकर खबर दी है कि इन मकान मालिकान ने मिलिटेंटों को पनाह देकर अपने घरों में रहने दिया था। इस सिलसिले में पुलिस स्टेशन अरगाम में पहले ही केस दर्ज किए गए थे। श्रीनगर की नुमाइशगाह में आज सूबाई सतह का एक जॉब मेला मुनक्किद हुआ। मेहनत और रोजगार महकमे के एहतमाम से मुनक्किद इस मेले का चीफ सेक्रेटरी डॉक्टर अरुण कुमार मेहता ने इफ्तिताह किया। उन्होंने नौजवानों से तलकीन की कि वो इस मेले में शिरकत करके सरकार की रोजगार स्कीमों के बारे में जानकारी हासिल करें और इन स्कीमों से इस्तेफादा करें। जॉब मेले में 110 प्राइवेट कंपनियां शिरकत कर रही हैं जो तकरीबन 3000 नौजवानों को रोजगार फराहम कर रही हैं। आज के प्रोग्राम में डिविजनल कमिश्नर कश्मीर और इंतजामिया के दीगर अफसरान ने भी शिरकत की। भारत की G20 की सदारत और आज़ादी का अमृत महोत्सव की मुनासिबत से आज किश्तवाड़ में फोटो नुमाइश मुनक्किद हुई। इत्तलात और नशरियात के सेंट्रल ब्यूरो ऑफ कम्युनिकेशन के अहतमाम से मुनक्किदा इस 2 रोज़ा नुमाइश का इफ्तिताह डिप्टी कमिश्नर दिव्यांश यादव ने किया। फोटो नुमाइश के जरिए लोगों को मुख्तलिफ फलाही स्कीमों और उनके फवायद के बारे में जानकारी दी जा रही है। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि हुकूमत ने नौजवानों के लिए मुतादिद खुद रोजगार स्कीमें मुतारिफ की हैं और बेरोजगार नौजवानों को इन स्कीमों से इस्तेफादा करना चाहिए। सेंट्रल ब्यूरो ऑफ कम्युनिकेशन के जॉइंट डायरेक्टर गुलाम अब्बास ने मेहमानों का इस्तकबाल करते हुए हुकूमत के प्रोग्रामों की तशहीर के लिए किए जा रहे इक़दामात का खुलासा किया। बड़गाम में प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के अहतमाम से आज वार्तालाप के तहत मीडिया वर्कशॉप मुनक्किद हुआ। वर्कशॉप के दौरान इंतजामिया और मीडिया इदारों के दरमियान ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम बनाने के मुख्तलिफ पहलुओं पर गौर खौज किया गया। प्रोग्राम में कई मीडिया नुमाइंदों के अलावा जिले के ADDC अकरमुल हसन और PIB के डिप्टी डायरेक्टर तारिक अहमद राथर ने शिरकत की। अनंतनाग के डाक बंगला में आज डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव आज़ाद पार्टी का एक कन्वेंशन मुनक्किद हुआ जिसकी सदारत पार्टी सरबराह गुलाम नबी आज़ाद ने की। अपनी तकरीर में उन्होंने कहा कि डेमोक्रेटिक आज़ाद पार्टी लोगों को आईनी हकूक दिलाने की वादबंद है। कन्वेंशन के दौरान अनंतनाग जिला तरक्याती काउंसिल के चेयरमैन मोहम्मद यूसुफ गोरसी और सागाम कुकरनाग के DDC मेंबर मोहम्मद सलीम परे ने अपने हामियों के साथ DAP में शमूलियत इख्तियार की। नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर उमर अब्दुल्ला ने कहा है कि जम्मू कश्मीर के लोग कई तरह की परेशानियों में मुब्तला हैं और दोनों खित्तों के लोग मायूसी का शिकार हो गए हैं। मजाल्टा जम्मू में एक अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि पिछले 4 बरसों के दौरान मरकजी हुकूमत ने इस खित्ते के ताल्लुक से जितने भी फैसले लिए हैं उनके नताइज ने लोगों में गैर यकीनी सूरत हाल का एहसास पैदा किया है। उमर अब्दुल्ला ने कहा कि मरकजी हुकूमत को लोगों के मसाइल हल करने और उनका एतमाद बहाल करने पर तवज्जो देनी चाहिए। ज़री यूनिवर्सिटी कश्मीर के नेशनल एग्रीकल्चर हायर एजुकेशन प्रोजेक्ट और नेशनल मेडिसिनल प्लांट्स बोर्ड के मुश्तरका एहतमाम से आज श्रीनगर में एक 3 रोज़ा कौमी सेमिनार का आगाज हुआ। इस सेमिनार में माहिरीन और मुतलकीन मेडिसिनल प्लांट्स में स्टार्टअप्स के मौके के मौजू पर ख्यालात का इजहार करेंगे। सेमिनार का इफ्तिताह इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के प्रिंसिपल सेक्रेटरी सौरभ भगत ने किया जबकि ज़री यूनिवर्सिटी कश्मीर के वाइस चांसलर प्रोफेसर नज़ीर अहमद गनाई ने मेहमान ज़ी वक़ार की हैसियत से प्रोग्राम में शिरकत की। इस मौके पर सौरभ भगत ने कहा कि जम्मू कश्मीर में मेडिसिनल प्लांट्स की काश्त को बहाल करने के लिए मुनासिब इक़दामात किए जा रहे हैं। सेमिनार के दौरान आज 2 नशस्तों का इनेकाद हुआ जिसमें माहिरीन और साइंसदानों ने मुकर्रर मौजू के तकनीकी दलाइल पर बहस की। भारत की G20 की सदारत के सिलसिले में आज जनाना डिग्री कॉलेज पुलवामा में एक सेमिनार मुनक्किद हुआ।
انڈیا اینڈ چیلنجنگ ریئلٹی آف گلوبلائزڈ ورلڈ کے موضوع پر منعقدہ اس سیمینار میں ماہرین، دانشوروں اور طالب علموں کی ایک بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مقررین نے موسمیاتی تبدیلی، خواتین کو بااختیاری اور بدلتی دنیا کے حقائق کے موضوعات پر اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ سیمینار میں سابق ڈائریکٹر کالجز پروفیسر یاسین احمد مہمان خصوصی کی حیثیت سے موجود تھے۔ بھارت کی G20 صدارت کے تحت سول 20 یا C20 کی ابتدائی میٹنگ آج مہاراشٹر کے شہر ناگپور میں شروع ہوئی۔ اس میں شرکت کے لیے مختلف ملکوں کے مندوبین وہاں پہنچ چکے ہیں۔ G20 سیکریٹریٹ کے تحت C20 روابط گروپوں میں سے ایک گروپ ہے جو سول سوسائٹی تنظیموں اور غیر سرکاری تنظیموں کو مختلف معاملات پر اپنی رائے کا اظہار کرنے کا وسیلہ فراہم کرتا ہے۔ بیروا بڑگام کے گورنمنٹ مڈل اسکول میں آج ایک تقریب منعقد ہوئی، جس دوران ضلع ترقیاتی کونسل کے چیئرمین نذیر احمد خان نے مختلف اسکولوں کے لیے منتخب کیے گئے ہیلپروں اور آیا میں تقرری کے آرڈر تقسیم کیے۔ اس موقع پر تقریر کرتے ہوئے DDC چیئرمین نے کہا کہ ان تقرریوں کی بدولت اسکولوں میں جاری غیر تدریسی سرگرمیوں میں مزید بہتری آئے گی۔ اس موقع پر محکمہ تعلیم کے دیگر کئی افسران بھی موجود تھے۔ گاندربل میں جاری صفائی مہم کے تحت ڈپٹی کمشنر شامبیر نے آج تلملا میں واقع کھیر بھوانی مندر اور گردنوا کے علاقوں میں صفائی کے کام کا آغاز کیا۔ اس مہم میں مختلف محکموں کے ملازمین، پنچایتی راج اداروں کے نمائندوں، رضاکاروں، سماجی کارکنوں، میونسپل کونسل کے اہلکاروں اور طالب علموں کی ایک بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ ماحولیات کی آلودگی سے پاک رکھنے کے لیے آس پاس کی صفائی کو یقینی بنانا اور کوڑا کرکٹ کو سائنسی بنیادوں پر ٹھکانے لگانا لازمی ہے۔ ناظم تعلیم کشمیر نے آج کلگام میں انرولمنٹ ڈرائیو کا افتتاح کیا، جس کے بعد ضلع کے مختلف سرکاری اسکولوں میں 200 نئے طالب علموں کا اندراج کیا گیا۔ اس موقع پر بولتے ہوئے ناظم تعلیم تصدق حسین میر نے کہا کہ محکمہ سرکاری اسکولوں میں بچوں کا داخلہ بڑھانے کے لیے تعلیم کے بنیادی ڈھانچے کو مزید مستحکم بنا رہا ہے۔ دوردرشن نیوز کے ساتھ بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پچھلے 5 دنوں کے دوران وادی کے مختلف سرکاری اسکولوں میں 24,000 سے زیادہ نئے ایڈمیشنز ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اسکولی تعلیم محکمہ بچوں کے والدین کی امیدوں کو ہر سطح پر پورا کرے گا۔ جموں کشمیر ہائی کورٹ کے سابق جج جسٹس عبدالقادر پرے 86 برس کی عمر میں آج انتقال کر گئے۔ انہوں نے سنت نگر سری نگر میں واقع اپنی رہائش گاہ پر آخری سانس لی۔ جسٹس عبدالقادر پرے کے انتقال پر کئی سماجی، سیاسی اور مذہبی انجمنوں نے افسوس کا اظہار کیا ہے۔ جسٹس عبدالقادر پرے 1991 سے 1998 تک جموں کشمیر ہائی کورٹ کے جج رہے اور بعد میں انہوں نے اسٹیٹ ہیومن رائٹس کمیشن اور اسٹیٹ سبجیکٹ کمیشن کے چیئرمین کی حیثیت سے اپنی خدمات انجام دی۔ مرحوم دوردرشن کیندر سری نگر کے سابق براڈ کاسٹ انجینئر عشرت شفیع کے والد نسبتی اور معروف سرجن ڈاکٹر فضل پرے کے والد تھے۔ دوردرشن کیندر سری نگر کے عملے نے جسٹس پرے کے انتقال پر دکھ کا اظہار کرتے ہوئے ان کے لواحقین کے ساتھ ہمدردی ظاہر کی ہے۔ ورلڈ اورل ہیلتھ ڈے کے سلسلے میں آج جموں کشمیر میں کئی تقریبات منعقد ہوئیں۔ صوبائی سطح کی سب سے بڑی تقریب ناظم صحت کشمیر کے دفتر بیمنا میں منعقد ہوئی۔ اس تقریب میں اورل ہیلتھ کے ماہرین نے انسان کی مجموعی صحت مندی کے لیے منہ اور دانتوں کی صفائی کی اہمیت بیان کی۔ وادی کے دیگر اسپتالوں میں بھی اس طرح کی تقریبات منعقد ہوئیں۔ کشمیر یونیورسٹی کے گاندھی بھون میں آج غالب انسٹی ٹیوٹ دلی اور وزارت ثقافت کے باہمی اشتراک سے 2 روزہ قومی غالب سیمینار ادیبوں اور کر کے غالب کی زندگی اور تحریر کے مختلف پہلوؤں پر سیمینار کے دوران مشاعرے کا بھی اہتمام ہوا، جبکہ یونیورسٹی کے ڈسٹینس ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے جریدے ترسیل کے تازہ شمارے کی رسمی رونمائی بھی انجام دی گئی۔ بزم شعر و ادب سنگراما نامی ایک ادبی تنظیم کے اہتمام سے آج سوپور میں ایک تقریب منعقد ہوئی۔ اس تقریب کے دوران خلت کہکشاں علم و ادب ایوارڈز کا اعلان کیا گیا۔ اس برس کے ایوارڈ پروفیسر شاد رمضان، شبیر احمد شبیر، غلام نبی میں دینے کی مناسب جا رہے ہیں۔ سری نگر میں واقع تاریخی ہمواری میں بھی آج آمد بہار کی مناسبت سے اسی طرح کا پروگرام منعقد ہوا۔ اس پروگرام میں سیاحوں، مقامی لوگوں کی ایک بڑی تعداد نے شرکت کی، جبکہ کئی معروف فنکاروں نے موسیقی کے ذریعے حاضرین کو محظوظ کیا۔
دنیا کے مختلف حصوں کے ساتھ ساتھ کل جموں کشمیر میں بھی نوروز کا تہوار منایا جا رہا ہے۔ یہ تہوار ہر سال 21 مارچ کو مذہبی اور سماجی اہمیت کے ساتھ منایا جاتا ہے۔ انجمن شرعی شیعہ کے صدر آغا سید حسن الموسوی الصفی نے نوروز کے موقع پر جموں کشمیر کے لوگوں کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے اس خطے کی خوشحالی کے لیے دعا کی ہے۔ نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ، اپنی پارٹی کے سربراہ سید محمد الطاف بخاری، بی جے پی جموں کشمیر کے ترجمان الطاف ٹھاکر اور ڈیموکریٹک آزاد پارٹی کے لیڈر اور ایس ایم سی کے کارپوریٹر آغا سید محمد حسینی نے بھی لوگوں کو نوروز کی مبارکباد دی ہے۔ سری نگر میں منعقدہ 71ویں بی این ملک میموریل آل انڈیا پولیس فٹ بال ٹورنامنٹ میں مردوں کی ٹیموں کا فائنل میچ آج بخشی اسٹیڈیم میں کھیلا گیا۔ میچ کے بعد ٹورنامنٹ کی اختتامی تقریب منعقد ہوئی، جس میں ایل جی منوج سنہا اور پولیس سربراہ دلباغ سنگھ کے علاوہ کئی اعلیٰ افسران نے بھی شرکت کی۔ اپنے خطاب میں ایل جی نے کھیلوں کے فروغ کے لیے کیے جا رہے اقدامات کا ذکر کیا۔ آخر میں کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ اور اب موسم، محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق جموں کشمیر میں اگلے 24 گھنٹوں کے دوران کہیں کہیں بارش ہونے کا امکان ہے۔ سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 17.4 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 7.2 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ ادھر جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 26.4 ڈگری سیلسیس اور کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 14.7 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی اردو خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا چاہتا ہے۔ مزید خبروں کی تفصیل جاننے کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر ہینڈل اور فیس بک پیج @DD News سری نگر فالو کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ خبریں یوٹیوب پر بھی دستیاب ہے۔ اس وقت آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اللہ حافظ۔